بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سیریس ٹوگ میں ایک بار پھر سے خوش آمدید آج ہم انتہائی اہم موضوع پر بات کرنے والے ہیں اور وہ ہے دین اسلام کا ایک بنیادی رکن حج تو حج اللہ تعالیٰ نے انسان پر اس کی استطاعت کے وقت فرض کیا ہے اور ہر انسان پر زندگی میں ایک بار حج فرض ہے تو حج ایک بہت خوبصورت رکن ہے اس میں انسان اللہ تعالیٰ کی محبت میں اللہ تعالیٰ کے عشق میں دیوانہ وار کچھ مناسک ادا کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا تقرر حاصل کرتا ہے تو اس حوالے سے بات چیت کرنے کے لیے موجود ہے ہمارے ساتھ شیخ مفتی عظیم صاحب مفتی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ سب سے پہلے یہ بتائیں کہ حج کس پر فرض ہے اور اسی طرح سے حج کب فرض ہے دیکھیں حج جو ہے وہ فرض ہوتا ہے جب جب گورنمنٹ حج پیکج کا اعلان کرتی ہے جیسے آج کل کے دن بھی ایسے ہی ہیں کہ گورنمنٹ کی طرف سے جب اعلان ہو جاتا ہے کہ حج کی فلائٹس اور حج کی بکنگ اسٹارٹ ہو گئی ہے تو پہلے گورنمنٹ بکنگ سٹارٹ کرتی ہے اور پھر جب اس سے کوٹے سے بچ جاتے ہیں تو پرائیویٹ ایجنسی والے پھر بکنگ کرنا شروع کرتے ہیں تو یہی وہ وقت ہوتا ہے جس کے اندر حج فرض ہو جاتا ہے انسان کے اوپر اس پر فرض ہوتا ہے وہ ہر اس آدمی کے اوپر جس کے پاس اپنے سامان ضرورت کے یعنی کہ جو گزر بسر کے جو پیسے ہیں روپے پیسے ہیں اس سے زائد مال ہو کتنا زائد مال ہو یعنی اگر ایک انسان کے اوپر قرضہ نہ ہو اور ایک انسان کے جو ہے ماہانہ جو اس کا گزران ہے جس کو ہم کہتے ہیں اس کے روز مرہ کے خرچے جس کے اندر بجلی کا بل گیس کا بل اس کے جو ہے مثال کے طور پہ ماہانہ بچوں کی ٹیوشن کی اسکول کی فیسیں وغیرہ آ جاتی ہیں جو بھی اس کا ایک مہینے کے اندر اندر خرچہ ہوتا ہے حج کے ایام کا تو ان سب خرچہ جات کو نکالنے کے بعد اگر اس کے پاس آج کل جو گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے وہ دس لاکھ پینسٹھ ہزار کا کیا تو گویا کہ سمجھا اراؤنڈ الیون لیک گیارہ لاکھ روپے اگر کسی کے پاس موجود ہیں جو اس کی ان ضروریات سے زائد ہیں تو اس کے اوپر جو ہے حج فرض ہو جاتا ہے صحیح اچھا مفت یہ حج جو ہے اس کی کچھ بنیادی قسمیں بھی ہیں حج کی بالکل کئی اقسام ہیں اور حج کی تین اقسام ہیں ایک حج افراد ہوتا ہے ایک قرآن ہوتا ہے اور ایک حج تم ہوتا ہے عام طور پہ لوگ جو ہے وہ حج تم کرتے ہیں کیونکہ جو مکہ مکرم میں رہنے والے ہیں تو صرف حج افراد ہی کر سکتے ہیں وہ اس کے علاوہ قرآن اور تمتو نہیں کر سکتے لیکن جیسے ہم ہیں پاکستان سے جانے والے ہیں باقی اور ممالک سے جانے والے لوگ ہیں کیونکہ یہ زندگی میں کبھی کبھی جاتے ہیں تو وہ ایک ہی سفر میں دو نسخ ادا کرتے ہیں یعنی صحیح. اس میں عمرہ بھی کرتے ہیں اور حج بھی کرتے ہیں پھر اس میں دو قسمیں ہیں یعنی ایک کے اندر جو ہے وہ انسان جب جا رہا ہوتا ہے تبھی حج اور عمرے دونوں کی نیت کر لیتا ہے اس حج کو حج قیران کہا جاتا ہے قرآن مطلب ملا دینا آپ نے گویا کہ دونوں چیزوں کو ملا دیا ایک ساتھ احرام باندھ دیا تو حج قرآن کرنے والا جب یہاں سے جاتا ہے تو جانے کے بعد پھر وہ وہاں پہ جا کے عمرے کے تمام افعال ادا کر دیتا ہے یعنی وہاں پہ جا کے وہ طواف کرتا ہے صحیح کرتا ہے لیکن حلق نہیں کرواتا اور پھر اس کے بعد وہ سارے کے سارے اعمال حج کے ادا کرتا ہے حج کے اندر وہ سارے کے سارے طواف زیارت رمی نہر حلق طواف اور یہ سارے کے سارے مراحل سے جب فارغ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد پھر وہ ایک ساتھ دونوں احرام سے باہر آتا ہے صحیح یعنی حج کے احرام سے بھی باہر آتا ہے عمرے کے احرام سے بھی باہر آتا ہے جبکہ حج تمتو کے اندر وہ یہاں سے عمرے کا احرام مان کے جاتا ہے اور جب وہ مکہ مکرمہ میں جا کے عمرہ ادا کر دیتا ہے افعال عمرہ ادا کر لیتا ہے تو اس کے بعد پھر وہ احرام کھول دیتا ہے اور احرام کھولنے کے بعد پھر حج کے ایام آنے کے وقت وہ حج کا احرام مانتا ہے اور پھر حج کے ایام گزر جاتے ہیں جب حج پورا ہو جاتا ہے اس کا تو پھر حج سے فارغ ہو جاتا ہے تو یہ بات حج حج تمتو کہلاتے ہیں تمتو کہتے ہیں فائدہ اٹھانا جو کہ وہ ایک ہی <تصف> سفر میں دو نسخ سے دو فائدہ اٹھا رہے ہیں کہ پہلے جا کے عمرہ کر لیا عمرے سے فارغ ہو گیا پھر اس کے بعد جب حج کے ایام شروع ہوئے آٹھ ذیل حجہ شروع ہوا تو اس نے پھر حج کا احرام باندھ لیا اور پھر حج کے احرام سے فارغ ہو گیا تو انسان حج میں جانے سے پہلے کن باتوں کا خاص خیال رکھے سب سے اہم مرحلہ یہی ہے کہ انسان حج میں جانے سے پہلے اپنے آپ کو حج کے لیے تیار کرے سب سے پہلے صحیح. آپ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ آپ جتنا ہی اچھا اور جتنا ہی لگژری حج کے سفر پہ چلے جائیں حج مشقتوں کا نام ہے ایسا ناممکن ہے کہ آپ جو ہے وہاں جا کر مشقتوں سے خالی اور بالکل جو ہے وی آئی پی حج کر کے آ جائیں اور آپ کو کسی قسم کی مشکلات کا سامنے نہ ہو یہ ناممکنات میں آپ سلام. دس لاکھ والا حج کریں چاہے بیس لاکھ والا حج کریں چاہے تیس لاکھ والا حج کریں تب بھی وہاں پہ جو ایام حج ہیں خاص طور پہ جو وہاں پہ آٹھ سے لے کر تیرہ تاریخ تک کے جو حج کے ایام ہیں جس میں رش رش بہت زیادہ ہو جاتا ہے مجمع بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتا ہے بہت سارے مقامات ایسے ہیں جہاں پر آپ کو ٹریول کرنا ہوتا ہے جس میں مزدلفہ ہے منا ہے عرفات ہے ان ٹریولنگ کے دوران جو ہے کمفرٹ زون نہیں ملتا تو یہ بات اپنے ذہن میں بٹھا کے رکھیں کہ حج مشقتوں کا نام ہے اور انسان جب وہاں پر جائے تو اس کو اپنے آپ کو تیار کر لے ذہنی طور پہ جسمانی طور پہ بھی تیار کرے ذہنی طور پہ بھی تیار کرے دونوں چیزیں بہت ضروری ہیں جسمانی طور پہ تیار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ حج پر جانے سے چھ مہینے سے پہلے سے واکنگ شروع کر دیں کیونکہ سب سے زیادہ وہاں چلنا ہے آپ نے پہلے سارے اعمال آپ نے پیدل کرنے ہیں آپ نے طواف پیدل کرنا ہے آپ نے مسجد حرام آنا جانا اکثر پیدل ہوتا ہے قریب بھی ہوٹل ملے تب بھی بہت لمبا ڈسٹینس ہے چلنے کے, کے, کے لیے اسی طرح جگہ جگہ آپ کو سواری نہیں ملتی اور آپ کو جو ہے وہ پیدل ہی چلنا پڑتا ہے تو اس کے آپ جو ہے کیا کہتے ہیں منا عرفات مزدلفہ کے اندر بعض اوقات جو ہے وہ سواری کا انتظام نہیں ہو پاتا تو وہاں بھی آپ کو پیدل چلنا پڑتا ہے تو آپ جو ہے سب سے پہلے اپنی باڈی کو تیار کریں اس بات کے لیے کہ مجھے پیدل بہت زیادہ چلنا ہے تو اگر آپ ایک دم حد پہ چلے جائیں گے اور آپ کو پیدل چلنا پڑے گا تو آپ جانتے ہیں کہ جن کو عادت نہیں ہوتی فوراً ان کے لنگس کے اندر جو ہے وہ درد ہو جاتا ہے تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے گردوں میں تو یہ چیز بہت مضر ہوتی ہے تو اپنے آپ کو پہلے سے پیدل چلنے کا پابند بنائیں کہ مجھے ایک بڑا سفر کرنا ہے ایک بہت زیادہ اہم اہم سفر ہے زندگی کے اندر بعض اوقات ایک دفعہ ہی موقع ملتا ہے انسان کو بہت خوش نصیب ہوتے ہیں جن کو بار بار موقع مل جاتے ہیں ایسے لوگ لاکھوں میں ایک ہوتے ہیں لیکن عام طور پہ انسان زندگی میں ایک دو مرتبہ ہی جا پاتا ہے بڑی مشکل سے تو اتنا بڑا سفر ہے اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں پیدل بہت زیادہ چلیں اپنے آپ کو روزانہ واکنگ ڈسٹینس بڑھاتے رہیں کہ ایک دن ایک کلومیٹر یہ عام زندگی کا بھی معمول ہونا چاہیے لیکن حج پہ جانے سے پہلے لازمی ہونا چاہیے کیونکہ وہاں پر آپ کو بہت زیادہ پیدل واکنگ کرنی پڑے گی اگر آپ میں ہمت نہیں ہوگی تو آپ سب کے لیے پورے گروپ کے لیے مسائل کا باعث بنے گا اسی طرح اپنے آپ کو تہجد کے لیے نمازوں کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں کہ وہاں جا کر مجھے اپنا وقت ضائع نہیں کرنا اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ عبادات میں کیسے مشغول رکھنا ہے وہ تو آپ جانتے ہیں کہ یہ حج کا سفر ہے ایک عشقیہ سفر ہے ایک ایسا سفر ہے جس کے اندر ایک انسان اپنے آپ کو تمام عقل کے تقاضوں سے مبرہ کر کے اپنے عقل کے تقاضوں کو پیچھے چھوڑ کے عاشقانہ ایک اپنی اللہ کی طرف اپنے خدا کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے تو ایک انسان جب ایک ایسا عشقیہ سفر کرنا شروع کرتا ہے تو دیکھیں اس کے اعمال اور اس کے افعال کے اندر کتنا فرق ہے کتنا زیادہ اللہ تعالیٰ نے احکام کے اندر فرق کیا ہے کہ عام زندگی کے اندر حکم یہ ہے کہ انسان خوشبو لگائے بنے سنورے صاف ستھرا ہو اور بہت زیادہ خوبصورت لگے اور انسان کو میلا کچیدہ رہنے سے روک دیا انسان کو جو ہے بالوں کو سنوارنے کا حکم دیا انسان کو خوشبو لگانے کا حکم دیا انسان کو سلے ہوئے اچھے کپڑے پہننے کا حکم دیا لیکن وہاں پہ جا کے ان تمام احکام کے الٹ حکم دیا وہاں جا کے آپ نے سلے ہوئے کپڑے نہیں پہننے وہاں جا کے آپ نے جو ہے وہ خوشبو وغیرہ نہیں استعمال کرنی وہاں جا کے آپ نے اپنے جسم کے بال وغیرہ صاف نہیں کرنے تو گویا کہ ایک جس طرح ایک عاشق ہوتا ہے اس کو اپنے نہ بالوں کی پرواہ ہوتی ہے نہ اپنے جسم کی پرواہ ہوتی ہے نہ اپنی جو ہے وہ نفسانی لفظات کی پرواہ ہوتی ہے وہ اپنے کسی بھی کام کے اندر اس کا دل نہیں لگتا تو انسان کی حالت بھی ایسی ہونی چاہیے صحیح. کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ذات میں ایسا محب ہو جائے ایسا اللہ تعالیٰ کی ذات میں کھو جائے اسے نہ اپنے بالوں کی پرواہ ہو نہ اپنے کپڑوں کی پرواہ ہو نہ اپنے جسم کی پرواہ ہو نہ اس کی آرائش اور زیبائش کی پرواہ ہو اور سارے کے سارے آپ دیکھیں حج کے اعمال بھی ایسے ہیں کہ جو عقل کے تقاضوں کے خلاف ہیں یعنی انسان عقل سے سوچے تو اسے سمجھ نہیں آتا کہ ایک عمارت کے گرد گھومنے کا کیا فائدہ ہے لیکن اللہ نے کہا ہے گھومو اور جسے کہتے ہیں نا اس کے اندر وہ شاعر کا ایک شعر ہے کہ جو عمر والد دیاری کہ میں جو ہوں للہ کے جو ہے دربار کے اور در و دیوار کے آس پاس گھومتا رہتا ہوں اور میں کبھی ایک دیوار کو بوسا دیتا ہوں کبھی دوسری دیوار کو بوسا دیتا ہوں اور مجھے ان دیواروں میں کوئی شغف نہیں ہے بلاکن منسکنت دیارو کہ جو اس یہاں کا مکین ہے اس سے میری محبت ہے اس سے میرا تعلق ہے تو گوئے کہ انسان کی حالت بھی ایسی ہی ہے کہ ہمیں وہاں پہ جا کے اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر بلایا اور کہا کہ بس چکر لگانا شروع کر دو اور جس طرح ایک دیوانہ وار انسان اسی چیز کے گرد گھومتا ہے اسی طرح بیت اللہ کے گرد گھومتے رہو پھر دیکھا جائے وہاں پر <coughs> اور بھی اعمال ایسے ہیں کہ جو بالکل انسان کی عقل کے تقاضے کی پہاڑیوں میں بھاگنا اب انسان سوچے کہ اب کیا فائدہ میرے بھاگنے کا نہیں میرے محبوب لوگ ایسے ہی بھاگے ہیں یہاں یہ وہ جگہ ہے جہاں سے جو ہے وہ بی بی حاجرہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اہلیہ وہ اسماعیل علیہ السلام کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ دوسری جگہ سے ایک ایک پہلی جگہ اس طرح بار بار بھاگتی رہی ہیں تو میرے جو عاشق ہیں وہ بھی آج تک ایسے ہی بھاگتے رہے ہیں. پھر اسی طرح اور دیکھا جائے کہ بھئی یہاں پر پتھر مارنے کا کیا فائدہ ہے رمی تو نہیں یہ وہ جگہ ہے جہاں پر میرے خلیل کو جو ہے روکنے کی کوشش کی گئی اور انہوں نے جواب میں پتھر مارا تو تم بھی ایسے ہی اس کی نقل اتارو تو انسان جو ہے وہ کیا کہتے ہیں نا کہ اے تیرے محبوب کی یارب شباہت لے کر آیا ہوں حقیقت اس کو تو کر دے میں صورت لے کر جب آیا جب ہوں تو ہم گویا کہ وہاں پر اللہ کے جو محبوب تھے ابراہیم خلیل ان کی شباہت اختیار کرتے ہیں کہ یا اللہ ہم ان جیسے تو نہیں بنتے آپ اس کی حقیقت ہمارے اندر پیدا کر دے ہاں ہم صورت بنا سکتے ہیں تو ہماری حالت وہاں پر یہ ہوتی ہے کہ ہم ان جیسے اعمال جیسے ان کے ساتھ ہوئے اللہ نے ہمیں حکم دیا اور سارے کے سارے آپ دیکھیں اعمال ایسے ہیں کہ بالکل انسان کے عقل کے خلاف عام زندگی میں حکم ہے کہ تواز اختیار کرو مسکنت اختیار کرو اپنے اندر جو ہے وہ کیا کہتے ہیں انکساری لے کر آؤ لیکن وہاں رمل کا حکم ہے ہاں کہ, کہ انسان کیا کرے کندھے چوڑے کر کے چلے جب طواف کرے تو اکڑ کے کرے اور جو ہے جمع جمع کے قدم لے اور انسان ایسے جیسے کہ بدماش آدمی چلتا ہے اس طرح چلے کندھے ہلا ہلا کے اور اس کے پیچھے حدیث بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح حدیبیہ پہ معاملہ ہوا مذاکرہ ہوا آپ صلی اللہ وسلم کے ساتھ صلی نامہ ہوا تو اگلے سال آپ صلی اللہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ تشریف لائے تو مشرقی نے مکہ پہاڑوں پہ جا کے بیٹھ گئے اور دیکھنے لگے صحابہ کو اور پھر ایک دوسرے سے کہنے لگے ازنا ہم ہما یسرف کہ یہ تو سارے سارے ایسے لگ رہا ہے کہ ان کو یسرب کے بخار نے کمزور کر دیا ان کے اندر کچھ دم خمہ باقی نہیں رہا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بات پتہ چلی کہ یہ ایسی باتیں کر رہے ہیں تو آپ نے فرمایا کہ اکڑ کے چلو تھوڑا ان کو اپنی شان دکھاؤ تھوڑا جو ہے وہ اس طرح اکڑا جواب مردی دکھاؤ اپنی اور اللہ تعالیٰ کو یہ ادا ایسی محبوب لگی ایسی پسند آئی کہ اللہ نے رہتی دنیا تک کے لیے اس کا حکم فرما دیا کہ اب جو بھی آئے گا یہاں پہ اسی طرح چلے جیسے میرے محبوب سے یہاں پہ تو سارے کے سارے حج تو سراپا ایک عشق و محبت کا مظہر ہے انسان جو ہے کہتے ہیں کہ جب وہاں جائے تو عقل کے تقاضوں کو چھوڑ دے عقل کی بات تو وہاں پر جو ہے وہ قیاس اور عقل کے تقاضے تو پیچھے رہ جاتے ہیں سارے کے سارے اعمال محبوبانہ معشوقانہ ہیں کہ جس طرح ایک عاشق جو ہے اپنے معشوق کے در و دیوار کو چھانٹتا چھانتا ہے اور اس کے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں غموں کے اندر فراق میں گھومتا ہے وہاں پر اسی طرح آپ نے وہاں پر دیوانہ وار گھومنا ہے وہاں پر اسی طرح آپ نے جو ہے اپنے بالوں کی اپنے سر کی خوشبو کی سلوے کپڑوں کی ان سب میں سے کسی چیز کی پرواہ نہیں کرنی صحیح. ہے اور دیکھیں وہ ایسا مقام ہے کہ جہاں پر عورت کو بھی احکام وہ دیئے گا جو عام زندگی سے بالکل مختلف ہے عام زندگی میں حکم دیا کہ اپنے اوپر کیا کریں جلوابیے اپنے اوپر جلباب ڈالیں اپنے پردے میں رہے ہیں حجاب کا حکم دیا وہاں جا کے فرمایا کہ نہیں یہاں پہ حکم نہیں ہے حجاب کرنے کا یہ تو میرا گھر ہے میرے پاس آئی ہو اور یہاں پہ جا کے تو انسان کی کیفیات ہی یہ ہوتی ہیں کہ انسان اللہ کی مست جو ہے کیا کہتے ہیں اللہ کی جو ہے وہ یاد میں مست رہتا ہے تو یہاں پہ آ کے کس کو ایسا خیال ایسے جذبات پیدا ہوں گے تو اس لیے حکم دیا گیا ہے کہ اپنے چہرے کے آگے جو ہے کپڑا نہ لگائے حدیث میں آتا ہے احرام الرجل فی روسی وہ احرام المرطی فی کہ عورت کا احرام اس کے چہرے میں ہے اور مرد کا احرام اس کے سر है. میں عام حالات میں حکم ہے کہ سر میں انسان ٹوپی اڑے کوئی سر کو ڈھانک کے رکھے اللہ کے رسول کی سنت ہے کبھی بازاروں میں ننگے سر نہیں گھوما کر سکتے تھے تو یہ اللہ کے رسول کی سنت ہے لیکن وہاں پہ جا کے حکم یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ وہاں پہ جا کے وہ حکم دیا کہ آپ چاہے سر کو کھول لو اور اسی طرح جب وہ ہے عورت کو حکم یہ دیا کہ چہرے کو ڈھانکنے کی ضرورت نہیں ہے ویسے بھی وہ مقام ایسا ہے کہ وہ بہت ہی مبارک ہے وہاں ہر وقت تجلیات الہیاں ہیں ایک طرف جو ہے مطاف ہے دوسری طرف حتیم ہے تیسری طرف جو ہے وہ رکن یمانی ہے ایک طرف جو ہے وہ مقام ابراہیم तो ہے ساری ایسی مبارک اور ایسی جو ہے وہ بڑی بڑی جگہ ہیں کہ جہاں پہ انسان جا کے بالکل خود ہو جاتا ہے وہاں انسان کی کہاں توجہ رہتی ہے کسی دوسرے کی طرف دیکھنے میں تو اس لیے وہاں کیا احکام بالکل مختلف ہیں اچھا مفتی صاحب حج کا مختصراً طریقہ اگر آپ بتا دیں حج کا مصنون طریقہ طریقہ. یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ مثال کے طور پہ اپنے آپ کو اچھی طرح نہلا دھلا کے اور صاف ستھری دو چادریں جو ہے باندھ لے اور اس کے اندر یہ دعا پڑھ لے اللہ انی ارید الحج فیسر حلی و تقبل اور اگر حج تمتو ہے تو اللہ انی ارید الحج وکم ہو رہا تھا فیسر ہمالی و تقبل ہما منی کران کی صورت میں بھی یہی دعا صح. پڑھے گا تو یہ دعا پڑھ کے اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ ساری کی ساری احرام کی پابندیاں اس پر شروع ہو جائیں گی تلبیہ ساتھ پڑھنا پڑے گا اس دعا, دعا کے ساتھ ساتھ اگر انسان یہ دعا نہ بھی پڑھے اور ایک نیت کر لے اور تلبیہ ساتھ پڑھ لے تو بھی اس کا جو ہے حج شروع ہو جائے گا اور پھر اس کے بعد جو ہے یہاں سے احرام باندھنے کہاں سے احرام تو آپ دیکھیں آج کل کے دور میں لوگ علماء فرماتے ہیں کہ کوشش یہ کرے کہ اپنی چادریں تو گھر سے باندھ لے لیکن احرام نام ہے نیت کرنے کا احرام ان چادروں کا نام نہیں ہے یہ تو خالی لباس ہے نا یہ تو آپ اتار بھی سکتے ہیں تبدیل بھی کر سکتے ہیں میلی ہو جائے تو دوسری بھی پہن سکتے ہیں واش روم وغیرہ میں آپ اتار کے الگ بھی رکھ سکتے ہیں تو احرام ان چادروں کا نام نہیں ہے احرام اصل میں نام ہے انسان کی نیت کرنے کا کہ یا اللہ میں حج کا ارادہ کرتا ہوں اور آپ میرے لیے سفر اس کو آسان فرما دیں اور اس کے ساتھ لبیک کلّہ لبیک پڑھ لے کہ اے اللہ میں حاضر ہوں میں حاضر ہوں پورا تلبیہ پڑھ لے تو اس کا حج شروع ہو جائے گا تو بہتر یہ ہے کہ گھر سے جو ہے وہ چادریں وغیرہ باندھ کے دو رکعت پڑھ کے نکل جائے اور پھر اس کے بعد جب اس کی فلائٹ کنفرم ہو جائے فلائٹ میں بیٹھ جائے جہاز اڑ جائے تو پھر میقات آنے سے پہلے پہلے نیت کر لے اور یہ دعا پڑھ کے تلبیہ پڑھ لے ویسے بھی جب جہاز میں آپ بیٹھتے ہیں تو وہاں پر اعلان ہوتا ہے بھائی جو محرم ہیں جو جانے والے ہیں حج عمرے کے لیے تو وہ اپنا جو ہے وہ نیت پاکستان والوں کا میقات کون پاکستان کی طرف سے جو ہے لم, لم آتا ہے جا. یہ لم, لم کا میقات آتا ہے عراق کی طرف سے تو یہ میقات سے ہوتے ہوئے گزرتے ہیں تو وہاں جانے سے پہلے آپ نے جو ہے وہ نیت کر لینی ہے وہاں پہ جا کے آپ نے سب سے پہلے تواف قدوم کرنا ہے تواف قدوم کے بعد آپ نے جو ہے وہ حج کی صحیح اگر ہاتھ کے ہاتھ آپ کر لیں تو بہت اچھی بات ہے تواف قدوم کا بھی طریقہ بہت آسان ہے کہ آپ وہاں پہ جائیں بیت اللہ کے اندر سب سے پہلے تو جا کے کوشش یہ کریں کہ بیت اللہ کو دیکھیں نہیں اور نظریں نیچے کر کے دیں جب بالکل بیت اللہ آپ کے سامنے آ جائے تو پہلی نظر ڈالے یہ وقت بخ وقت قبولیت دعا کریں اور پھر اس کے بعد جو ہے جو دل میں آئے مانگے اللہ سے سلام. یعنی فقہ محدثین یہاں یہ کہتے ہیں کہ کوئی دعا مخصوص نہیں ہے کہ جہاں پہ فلانی دعا مانگنی ہے فلانی نہیں کیوں فن یز ہب القلب کہ اگر ہم اس کو متعین کر دیں گے کہ فلاں دعا مانگو تو وہ سوچنے میں اس کی رقت قلبیہ ختم ہو جائے گی تو اس لیے یہاں پر جب آئے تو اپنا دل کھول کے اللہ کے آگے رکھ جو دل میں ہے وہ مانگے اللہ تعالیٰ سے جو انسان کی حاجت ہو دینی دنیاوی اخراوی ہر طرح کی حاجات اللہ سے مانگے جزاک اللہ اور تو نا. اچھا یہ تو ہو گیا دوران حج یا پھر جی. حج کا مسلم طریقہ نا. اب حج سے جب لوٹے تو اس کا رویہ دین کے ساتھ لوگوں کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے حج کے بعد جو ہے انسان کی زندگی میں واضح تبدیلی آنی چاہیے صح. اور حج جو ہے کہتے ہیں کہ حدیث میں آتا ہے من حج فلم یرفس جو آدمی حج کرے اور اس میں کوئی فسق و فجور والا کام نہ کرے اس میں کوئی گناہ کے اور بے حیائی کا کام نہ کرے تو وہ ایسا پاک صاف ہو جاتا ہے جیسے کہ آج ہی وہ پیدا ہوا تو حج کے آنے کے بعد انسان کی زندگی کے اندر واضح تبدیلی آنا یہ حج کے قبول ہونے کی علامت ہے مثال کے طور پہلے بے نمازی تھا حج کے بعد نمازی ہو گیا عورت پہلے بے پردہ تھی حج کے بعد پردہ دار ہو گئی مثال کے طور پر مرد پہلے داڑھی کاٹتا تھا اور بدامالیوں کے اندر کھلم کھلا فسکو فجور کی مجالس میں جاتا تھا حج کے بعد وہ احتیاط کرتا ہے تو یہ اس کے حج کے مقبول ہونے کی علامت ہے دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنے گھر بلایا انسان جب کسی کو اپنے گھر بلاتا ہے تو کوشش یہ کرتا ہے کہ اپنے محبوب کو اپنے گھر بلایا دشمنوں کے لیے گھر کے دروازے نہیں کھلو تو جس آدمی کو اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر بلا لیا تو یہ اس کی محبوبیت کی علامت ہے تو اس علامت کا پھر اظہار بھی ہونا چاہیے کہ واقعی اللہ کا محبوب بندہ ہے اور جب یہ اظہار ہوگا اسی عمل سے کہ جب وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرے گا ورنہ اگر حج کر کے بھی آ جائے اور اس کے بعد وہ حلال و حرام کی پرواہ نہیں کرتا اس کے بعد زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں آتی اس کا مطلب پھر بظاہر یہ نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں اس کا آنا قبول نہیں ہوا تو بہت زیادہ خیال ہونا چاہیے حج تو انسان کی زندگی میں تبدیلی کا باعث بننا چاہیے انسان کے لیے زندگی میں ایک ہی دفعہ حج فرض کیا ہمارے یہاں لوگ ایک طرح سے اس میں کوتاہی کرتے ہیں کہ انتظار کرتے ہیں بڑھاپے ہوتا مرنے کے وقت اور پھر کہتے ہیں کہ بس ساری زندگی بدعمالیہ کریں گے اور پھر جب مرنے لگیں گے تو حج کر کے چلے جائیں گے حالانکہ حج کے تو حکم یہ ہے کہ اپنی جوانی میں کرنا چاہیے تاکہ انسان وہاں جا کے عبادات کرے راتوں کو تہجد میں اٹھے وہاں پہ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں مسلسل طواف اور مسلسل ارکان جو ادا کرتا رہے اور زیادہ سے زیادہ طواف اور حج کے اعمال کے اندر وہاں جوان آدمی کے لیے کرنا آسان ہے بڑے تو بوڑھے کے کہ وہ تو مثال مثال بیچارہ جو ہے اس سے بعض اوقات چلا نہیں جاتا بات اوقات وہ دوسرے کے لیے ہی پریشانی کا باعث بن جاتا ہے وہاں پہ جا کے ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر جو انڈونیشین ہوتے ہیں ملیشین ہوتے ہیں بہت چھوٹی چھوٹی عمروں کے اندر آتے ہیں ان کی شادیاں ہوتی ہیں نئی نئی یا کبھی شادی نہیں بھی ہوتی تو وہ آ رہے ہوتے ہیں اور ہمارے یہاں سے جو جانے والے ہوتے ہیں انڈیا سے پاکستان سے ایسا لگتا ہے سارے بابے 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 بھر کے سب نے جو ہے اپنے اپنے بابوں کو بھیج دیا اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ بیچاروں سے جو ہے ہمت بھی نہیں ہوتی ملون. پھر اس کے بعد اکثر ایسا ہوتا ہے کہ بہت سارے بزرگوں کو ان کے ساتھ کوئی اچھی جوان کو نہیں بھیجتے گروپ کے ساتھ ہی بیچارے اٹھائے اٹھائے گھوم رہے ہوتے ہیں کبھی وہ کھو جاتے ہیں تو ان کے لیے الگ مسئلہ پھر کبھی وہ حرم میں رہ جائیں تو ان کو لانا الگ مسئلہ کبھی لے جانا مسئلہ نہ وہ عبادات اچھے طریقے سے ادا کر پاتے ہیں نہ وہ بہت سارے ارکان اچھے طریقے سے ادا کر پاتے ہیں تو کوشش یہ کرے کہ انسان اپنی جوانی کو غنیمت سمجھے اور جوانی میں حج کرے حج جو ہے ایک مشقت والی عبادت ہے اور یہ کام انسان جوانی میں اچھے طریقے سے کر سکتا ہے مفتی صاحب ایک خاتون نے سوال کیا ہے کہ کیا حضر اسود کو چومنا ضروری ہے دیکھیں حضرت اسود کو چومنا سنت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو چوما ہے اور وہاں پہ جا کے لوگوں کا بھی دل چاہتا ہے کہ اس کو چومیں کیونکہ اس پورے قرآ عرض کے اوپر لیں ایک واحد وہ جگہ ہے جس کے بارے میں یقینی طور پہ معلوم ہے کہ یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہونٹ مبارک نے چھوا ہے تو یہ اتنی بڑی سعادت ہے کہ اس کو حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ ہر انسان جو ہے وہ تڑپتا ہے کہ ہم اس جگہ کو اپنے ہونٹوں سے چوم لیں جس جگہ کو اللہ کے رسول کے ہونٹوں نے چونا ہے اور وہی والی بات کہ عشق عبادت ہے تو یہاں بھی عشق کا ایک مظہر ہے کہ ہم جو ہے وہ کسی جو ہے کیا کہ کہتے ہیں اللہ کے رسول کے ہاتھ پاؤں کو تو آپ چوم نہیں سکتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرما گئے لیکن چلو اس جگہ کو ہی چوم لیں جہاں اللہ کے رسول کے ہونٹ لگے ہوں تو اس لیے لوگ بہت زیادہ اس کے اندر جو ہے وہ شوق اور اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ وہاں پہ ہر وقت بھیڑ اور ایک مجمع لگا رہتا ہے اور بہت مشکل ہوتا ہے وہاں پہ حضرت ست کا ملنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی جب حضرت ست کو چوما تو حتمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خاص طور پہ اس کی نصیحت کی کہ ان رجل الن کہ دیکھو تم ایک تندرست اور ایک توانا طاقتور آدمی ہو فلا تزاحم زاحم اللہ سے عال الحجر تو حضرت کے اوپر جو ہے وہ جا کے کسی سے جھگڑا مت کرنا کہیں ایسا نہ ہو کہ تم یہ سوچو کہ میں تو طاقتور ہوں میں تو دھکا دے کے بھی ہٹا سکتا ہوں میں تو اپنی جگہ خالی کروا سکتا ہوں تو ایسا نہ کرنا تو ہر ایک کو وہاں موقع ملنا چاہیے اور ایک انسان اگر وہاں پہ اتنی دور جاتا ہے اور وہاں پہ جا کے وہ کہتا ہے کہ میں سارے ہی مقدسات سے فائدہ اٹھاؤں تو حضرت کو چومنا بھی جو ہے اس کا بھی فائدہ اٹھانے کا دل چاہتا ہے اچھا تو یہ جو حج بدل ہے بندہ کس کے لیے یا کرانا ضروری ہے حج بدل جو ہے وہ انسان جس طرح خود حج کر سکتا ہے اس طرح حج بدل بھی کروا سکتا ہے لیکن اس کی یہ شرط ہے وہ شرط یہ ہے کہ وہ حج پر جانے پہ خود قادر نہ ہو صحیح. یعنی یا تو وہ اتنا زیادہ مریض ہو گیا اتنا بوڑھا ہو گیا کہ ڈاکٹروں نے کہہ دیا کہ اب یہ سفر نہیں کر سکتے یا پھر یہ کہ اس کو کوئی ایسا مرز الموت لاحق ہو گیا کینسر وغیرہ کے کیا وہ سفر کے قابل نہیں رہا ڈاکٹروں نے منع کر دیا تو ایسے آدمی کے لیے ضروری ہے کہ اگر وہ اس نے حج فرض ابھی تک ادا نہیں کیا تو وہ کسی دوسرے آدمی کو بھیجے اپنے اچھا شہر سے اچھا ایک بندہ سے. حج پہ جانا چاہتا ہے لیکن حکومت پابندی لگا رہی ہے हुم. تو حکومت ہو جائے گی دیکھیں حکومت تو ویسے عام طور پر پابندی نہیں لگاتی لیکن یہ ہے کہ کوئی الگ گناگار تو نہیں ہوگی وہ تو ایک قانونی تقاضا ہے صحیح. اچھا تو آخر میں مفتی صاحب کیا جمعے کا جو حج ہوتا ہے हुم. لوگوں کا مشہور ہے हुم. کہ حج اکبر کہلاتا ہے کیا کوئی حقیقت ہے اس کی دیکھئے اصل میں ہر حج حج اکبر ہی ہوتا ہے صحیح. شریعت کی جو اططلاح ہے اس کے اندر حج کو حج اکبر کہا جاتا ہے اور حج اصغر کو عمرہ کہا جاتا ہے تو ایسا نہیں ہے کہ جمعے کا دن اگر حج کے اعمال ہو جائیں تو وہ حج اکبر ہے ہاں یہ الگ بات ہے کہ جمعے کی فضیلت اپنی جگہ مسلم ہے اور آپ جانتے ہیں کہ جمعے کے دن اعمال کا ثواب بڑھا دیا جاتا ہے جمعے کی برکت والے ہونے کی وجہ سے مسلمانوں کا جو ہے وہ دن ہونے کی وجہ سے تو جب اس دن حج ہوگا تو اس کا بھی ثواب دی گئے حج سے زیادہ ہوگا سیح. تو اس کا ثواب کا عبادت کا دوسرے حجوں سے زیادہ ہونا یہ الگ بات ہے لیکن اس کو جو ہے حج اکبر سمجھنا یا اس کا کوئی خاص فضیلت یہ کہیں حدیث میں وارد نہیں ہوئی ہے صحیح جزاک اللہ الحمد للہ بہت سے مسائل پر بات چیت ہو گئی حج کے حوالے سے ویسے بھی حج آنے والا ہے تو آپ حضرات ان مسائل کے استحضار کریں اور اسی طرح سے آپ حضرات پر اگر اگر حج فرض ہو چکا ہے تو حج کی فرضیت جو ہے اس کو چکا دیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے حضور کے روزے روزے کی حاضری نصیب فرمائے ما السلام